اسلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اور ویورز آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں شاومی ریڈمی 4S کے بارے میں۔ ویورز، یہ ایک نیا سمارٹ فون ہے جو کہ لانچ کیا گیا ہے شاومی کی جانب سے، اور شاومی نے پاکستان میں اپنا برانڈ نیو سمارٹ فون ریڈمی 4X لانچ کر دیا ہے، اور ڈیزائن اور کارکردگی میں یہ فون ریڈمی 4 کا اپ گریڈ ہے۔ آل میٹل باڈی کے اس سمارٹ فون کی بیک پر فنگر پرنٹ سینسر بھی شامل کیا گیا، اور انفرا ریڈ بلاسٹر سے فون کو ٹی وی، اے سی اور دوسری اپلائنسز کے ریموٹ کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکے گا۔ ریڈمی 4X کا ڈسپلے 5 انچز کا ہے اور آئی پی ایس ایل سی ڈی ہے، اور اس کے علاوہ فون میں اوکٹا کور کوالکم سنیپ ڈریگن 435 پروسیس استعمال کیا گیا ہے۔ اس فون کو 3 ماڈلز 4, 3 اور 2 GB ریم کے ساتھ، اور 64 GB، 32 GB اور 16 GB انٹرنل اسٹوریج کے ساتھ متعارف کروایا گیا ہے۔ تاہم پاکستان میں صرف 3 GB ریم اور 32 GB ریم اسٹوریج کے ساتھ اس کو فروخت کے لیے پیش کیا گیا ہے۔ میکرو ایس ڈی کارڈ سے فون کی میموریز کو 128 GB تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ شاومی کے ریڈمی 4S میں اینڈرائڈ کا پرانا ورژن اینڈرائڈ 6.0 مارش میلو انسٹال کیا گیا ہے، جبکہ اس کے اوپر شاومی کی نئی سکن بھی انسٹال کی گئی ہے جس کا انٹرفیس آئی او ایس کی طرح ہے۔ ریڈمی 4 کا ریئر کیمرا جو ہے وہ 13 MP کا ہے، جبکہ فرنٹ کیمرا بیوٹی موڈ اور دوسرے فیچرز کے ساتھ 5 MP کا استعمال کیا گیا ہے۔ شاومی نے اس فون میں 4100 mAh کی بیٹری استعمال کیے، جبکہ اس کے اوس استعمال ہوئے فون کو 3 دن تک چلایا جا سکتا ہے، مطلب ہے کہ 3 دن تک لگاتار اس سمارٹ فون کو استعمال کیا جا سکتا ہے 4100 mAh کی بیٹری کے ساتھ۔ پاکستان کے مختلف آن لائن ریٹیلرز کے مختلف قیمتوں پر یہ سیٹ دستیاب ہیں، 16,249 روپے، 17,500 روپے اور 18,900 روپے پر یہ فروخت کیا جا رہا ہے۔ تو آپ اسے draz.pk جیسی دوسری ویب سائٹ سے بھی پرچیز کر سکتے ہیں۔ تو ویورز، یہ ایک زبردست انفارمیشن تھی اباؤٹ شاومی ریڈمی 4X کے بارے میں۔ تو ویورز، اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اس چینل پر واپس آ سکتے ہیں، اور جاتے ہوئے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا، تاکہ جیسے آپ میں کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں فوراً سے آپ کو اس کا پتہ چل جائے اور آپ اس کو ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔